अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में फायरिंग, लूट ली गई ज्वेलरी शॉप। पेद्दापल्ली रेलवे स्टेशन में अजदहा। क्लास रूम में 8वीं जमात के 2 लड़कों ने साथी लड़की की इसमतरेजी। और सऊदी अरब में पर्सनल विजिट वीज़े के लिए तरीक़ेकार का ऐलान। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद के एलबी नगर के तहत नागौल स्नेहापुरी कॉलोनी में फायरिंग के वाक़े से सनसनी फैल गई। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक 2 हमलावरों ने ज्वेलर्स में घुसकर दुकान के मालिक पर फायरिंग की, जिसमें वो शदीद ज़ख्मी हो गया। बाद अज़ां वो वहां से तिलाई जेवरात लूटकर फरार हो गए। मुकामी अफराद ने ज़ख्मी को हॉस्पिटल मुंतकिल किया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मुकदमा दर्ज करते हुए मुलजिमीन की तलाश शुरू कर दी है। मज़ीद तफसीलात का इंतज़ार है। कोलमपल्ली में वाक़ बारगाह हज़रत सैयद शाह अहमद ख़त्ताल हुसैनी अशरफ़ी के 548वां उर्स शरीफ का नहायत ही अक़ीदत व एहतराम के साथ इख्तिताम अमल में आया। 29 नवंबर को उर्स के आगाज़ पर अहाते दरगाह में सुबह बैन मजहबी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई, जिसकी सदारत सैयद शाह मोहम्मद अल हुसैनी सज्जादा नशीन गोगी शरीफ ने की, जबकि निगरानी सैयद शाह जलाल हुसैनी अशरफ़ी जलाली सज्जादा नशीन बारगाह ख़त्तालिया कोलमपल्ली ने की। बाद नमाज असर अहाते दरगाह में रस्म परचम कुशाई जलाली अंजाम दी गई। बाद नमाज इशा खानकाह व ख़त्तालिया के अहाते में जलसे अज़मत औलिया मुनक़िद हुआ। इस मौके पर मदरसे दारुल उलूम अशरफिया कोलमपल्ली के तालिबे इल्म हाफिज़ मोहम्मद ख़त्ताल हुसैन वल्द फ़खरुद्दीन हैदराबाद की तकमील हिफ्ज़ पर जलसे में तहनीत पेश की गई। जलसा अज़मत औलिया में मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से मौलाना मुफ्ती सग़ीर अहमद नक्शबंदी हैदराबाद ने शिरकत करते हुए खिताब किया। उन्होंने कहा कि औलिया अल्लाह से मोहब्बत व अक़ीदत और उनकी तालीमात खालिक़ हक़ीक़त से मोहब्बत को उजागर करती हैं, क्योंकि औलिया ने अपनी सारी ज़िंदगी इबादत व रियाज़त में गुजार दी ताकि अल्लाह उनसे राज़ी हो। मौलाना ने कहा कि विलायतुल्लाह की शान वलीउल्लाह की पहचान हुआ करती है। औलिया अल्लाह के दोस्त हैं, उनसे वाबस्तगी को अल्लाह ने हुक्म देकर फरमाया, सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। किसी भी वली के उर्स के मौके पर उनका फैज़ान आम होता है। 30 नवंबर बरोज़ चहारशंबा बाद नमाज फज्र जुलूस संदल खानकाह ख़त्तालिया से निकाला गया, जो कि दरगाह शरीफ में पहुंचा। रस्म संदल माली बदस्ते सज्जादा नशीन मखदूम ख्वाजा सैयद शाह जलाल हुसैनी अशरफ़ी जलाली ने अंजाम दी। और बाद नमाज इशा अहाते दरगाह में महफिल समा मुनक़िद हुई, जिसमें मेहमान मुशाइखीन सैयद शाह नदीमुल्लाह हुसैनी सज्जादा नशीन बारगाह शाहराजो ख़त्ताल हुसैनी, सैयद हिदायतुल्लाह क़ादरी सज्जादा नशीन बारगाह अमली मोहल्ले गुलबर्गा, सैयद जलालुद्दीन हुसैनी शमीम सज्जादा नशीन कोयल कुंडा, सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक़ शाह क़ादरी सज्जादा नशीन महबूब नगर, सैयद क़ासिम क़ादरी सरकार पाशा सज्जादा नशीन गच्ची महल बीजापुर, सैयद आरिफ पाशा क़ादरी लाओबाली जानशीन सज्जादा कर्नूल, सैयद फैज़ पाशा हुसैनी ब्रादर सज्जादा गोगी, सैयद इस्माइल हुसैनी सज्जादा नशीन गोगी, सैयद क़बूलुल्लाह हुसैनी हैदराबाद, सैयद चंदा हुसैनी ज़ुबैर, सैयद सलाहुद्दीन क़ादरी के अलावा दीगर उलमा मुशाक़ीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। महफिल समा के अख्तिताम पर मौलाना सैयद अहमद हुसैनी अशरफ़ी जलाली जानशीन सज्जादा बारगाह ख़त्तालिया कोलमपल्ली ने तमाम उलमा व मशाइख़ का शुक्रिया अदा करते हुए गुलपोशी की। 1 दिसंबर बरोज़ जुमेरात को बाद नमाज फ़ज्र महफिल खुल्व तक़सीम तबर्रुकात अमल में लाई गईं। उर्स शरीफ में गुजरात, मुंबई, कल्याण, भिवंडी, पुणे, सोलापुर, गुलबर्गा, रायचूर, गोगी शरीफ, नारायणपेट, तांडोर, महबूबनगर, यादगीर के अलावा दीगर मकामात से मुरीदीन और मुतक़द्दीन की कसीर तादाद शिरकत की। 548वें उर्स ख़त्तालिया कोलमपल्ली का नहायत ही अक़ीदत व एहतराम के साथ इख्तिताम अमल में आया। इस मौके पर मोहम्मद शफ़ी चांद, अब्दुल सलीम एडवोकेट, मोहम्मद जाफ़र ताज, असलम अशरफ़ी, मोहम्मद तक़ी चांद रुकन बल्दिया मजलिस, फ़ज़ल अहमद आरिफ क़ादरी के अलावा दीगर मौजूद थे। पेद्दापल्ली रेलवे स्टेशन में अजदहे की मौजूदगी से सनसनी फैल गई। फौरी मौसूला इत्तलात के मुताबिक रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म पर जुमेरात की रात 9 बजे अजदहा नजर आया, जिसे देखते ही वहां मौजूद अफराद खौफजदा हो गए। कुछ देर बाद अजदहा करीब की झाड़ियों में चला गया, जिस पर मुकामी अफराद ने राहत की सांस ली। वहां मौजूद अफराद ने अजदहे का वीडियो बनाया, जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िले बरेली में 2 मुसलमान लड़कियों ने बॉयफ्रेंड से शादी करने के लिए अपना मज़हब तब्दील कर लिया और उन दोनों लड़कियों ने इस्लाम छोड़कर हिंदू लड़कों से शादी कर ली। उन्होंने अपने बॉयफ्रेंड से शादी के लिए इस्लाम छोड़ने का फ़ैसला किया और कहा कि उन्हें हिंदू मज़हब पर बहुत यकीन है।
مدینات میں واقع ایک آشرم میں پنڈت کے شنکردھر نے ہندو رسومات کے مطابق ان کی 2 ہندو لڑکوں کے ساتھ شادی انجام دی۔ ان لڑکیوں کی شناخت ارم زیدی اور شہناز کے طور پر ہوئی ہے۔ ارم زیدی نے اپنا نام سواتی رکھ لیا جبکہ شہناز نے اپنا نام سمن رکھ لیا۔ کلاس روم میں 2 لڑکوں نے ساتھی لڑکی کی اجتماعی عصمت ریزی کرنے کا شرمناک واقعہ ممبئی میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق ممبئی کے ہاربر لین پر واقع ایک اسکول میں تمام طلباء ڈانس پریکٹس کے لیے گراؤنڈ فلور پر گئے تھے، لیکن 8ویں جماعت کی لڑکی کلاس روم میں اکیلی تھی۔ اس وقت 2 ساتھی طالب علموں نے اس کی عصمت ریزی کی۔ لڑکی کے گھر والوں نے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ مل کر پولیس میں شکایت درج کروائی۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے متاثرہ لڑکی کو طبی معائنے کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا۔ پولیس نے اس واقعے پر مقدمہ درج کر لیا ہے اور 2 نابالغ لڑکوں کو گرفتار کرتے ہوئے ان سے پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ بالی ووڈ کے بادشاہ خان شاہ رخ خان نے سعودی عرب میں اپنی فلم کی شوٹنگ مکمل کرنے کے بعد مکہ مکرمہ کا دورہ کیا اور عمرہ کی سعادت سے سرفراز ہوئے۔ سپر اسٹار کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہیں، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ احرام میں چہرے پر ماسک لگائے نظر آ رہے ہیں۔ خانہ کعبہ میں شاہ رخ خان کی موجودگی کا ایک ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے، جہاں وہ لوگوں کے درمیان نظر آ رہے ہیں اور ان سے بات چیت بھی کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ شاہ رخ خان نے شوٹنگ کا شیڈول مکمل ہونے کا کل ہی اعلان کیا تھا۔ ذرائع کے مطابق اداکار نے شوٹنگ ختم کرنے کے بعد عمرہ ادا کیا۔ ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ منورہ میں وفات بہت سے مسلمانوں کا خواب ہوتا ہے۔ بہت سی احادیث میں اس کا ذکر ملتا ہے۔ تلنگانہ کے شیخ چاند جو کہ مدینہ میں معمولی تنخواہ پر کام کرنے آئے تھے، ان کی آمد کے محض 2 ہفتے بعد ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کی مسخ شدہ نعش موت کے 1 ہفتے بعد اس وقت ملی جب کسی نے ان کی مسخ شدہ نعش ایک زرعی فارم میں دیکھی۔ ان کی وفات کے 2 ماہ بعد تدفین کی گئی۔ 39 سالہ شیخ چاند تلنگانہ کے نظام آباد کے قریب ملارم گاؤں کا رہنے والے تھے۔ مقدس شہر مدینہ میں ایک میونسپل مینٹیننس کمپنی کے ساتھ صفائی مزدور کے طور پر کام کرنے کے لیے درمیانی افراد کو 1.5 لاکھ روپیہ ادا کر کے وہ پہنچے تھے۔ وہ 13 اگست کو مدینہ منورہ پہنچے اور 25 اگست کو مردہ پائے گئے۔ چونکہ وہ سعودی عرب میں نئے تھے، اس لیے اہل خانہ صبر سے ان کی کال کا انتظار کرتے رہے اور گہری تشویش میں جب ہفتے گزر گئے تو ان کے اکلوتے کمانے والے کی طرف سے کوئی کال نہیں آئی۔ ایک دن ان کی بیوی جمیلہ کا فون آیا کہ ان کا شوہر کھجور کے کھیت میں مردہ پایا گیا ہے اور وہ موت کی رسمی کارروائیوں کو مکمل کرنے کے کسی طریقہ کار سے واقف نہیں ہیں۔ اہل خانہ تدفین میں تیزی لانے کے لیے بے چین تھے، لیکن گھر واپسی کی حالت انتہائی ناگفتہ تھی۔ وہ یہ جان کر خوش تھے کہ ان کے پیارے کو جنت البقیع میں دفن کیا جائے گا۔ قبرستان میں کئی صحابہ کے ساتھ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے افراد کی خبریں بھی موجود ہیں۔ انجینئر فیاض اشرف علی جو کیرالہ سے سائیکل پر لندن کے سفر پر نکلے ہیں، چہارشنبے کے روز ریاض پہنچے۔ وہ انڈیا سے عمان، متحدہ عرب امارات سے ہوتے ہوئے سعودی عرب پہنچے۔ وہ مزید 30 ممالک کا دورہ کرتے ہوئے یونائیٹڈ کنگڈم پہنچیں گے۔ ریاض پہنچ کر فیاض نے سفارت خانہ ہند میں قائم مقام سفیر ہنر این رام پرساد سے ملاقات کی۔ سفیر ہند نے فیاض علی کے اس اچھے مقصد کے لیے نکلنے اور آگے کے سفر کے لیے ان سے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ فیاض اشرف علی کا مشن صحت، جنگوں کا خاتمہ اور امن عامہ کا پیام پھیلانا ہے۔ وہ اپنے پیام کو لے کر 2 براعظم، 35 ممالک اور 1000 شہروں کا دورہ کریں گے۔ فیاض ان ممالک میں اسکولز، کالجز، یونیورسٹیز، یوتھ کلبز اور نوجوانوں کی تنظیموں سے ملاقات کریں گے۔ واضح رہے کہ پچھلے ماہ مغربی بنگال سے تعلق رکھنے والے سمن آنند نامی ایک اور سائیکل راں جو دنیا کے ٹور پر نکلے تھے، ریاض آئے تھے۔ سعودی عرب کا وزٹ ویزا حاصل کرنا کبھی بڑا مشکل تھا، لیکن اب مملکت سیاحت کو ترقی پر کافی توجہ دی جا رہی ہے، جس کی خاطر حکومت بہت سے معاملات میں آسانیاں پیدا کر رہی ہے اور سیاحوں کے لیے سہولتیں فراہم کر رہی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے نجی وزٹ ویزے کے حصول کے طریقہ کار کا اعلان کیا ہے۔ پرسنل وزٹ ویزے پر آنے والے اپنے دوستوں یا سعودی احباب سے ملنے کے لیے آ سکیں گے۔ انہیں مملکت کے کسی بھی ریجن یا شہر میں جانے کی اجازت ہوگی۔ مکہ میں عمرے اور مدینہ میں مسجد نبوی کی زیارت کے ساتھ مملکت میں موجود مذہبی و تاریخی مقامات کے ساتھ اور ثقافتی پروگراموں میں شرکت بھی کر سکیں گے۔ سعودی خبر رسائی ادارے SPA کے مطابق وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ نجی وزٹ ویزا آن لائن حاصل کیا جا سکے گا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد میں فائرنگ، لوٹ لی گئی جیولری شاپ۔ پیدا پلی ریلوے اسٹیشن میں اژدہا۔ کلاس روم میں 8ویں جماعت کے 2 لڑکوں نے ساتھی لڑکی کی عصمت ریزی۔
اور سعودی عرب میں پرسنل وزٹ ویزے کے لیے طریقہ کار کا اعلان۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔